من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليم. سورة النساء آیت نمبر 69 اور 70 ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں من یطع اللہ اور رسول, جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے, فاولئک مع الذین, تو یہ ان لوگوں کے ساتھ ہوگا, انعم اللہ علیہم, جن کے اوپر اللہ تعالیٰ نے انعام فرمایا, اور ان میں سے کون ہے, من النبیین, انبیاء میں سے, والصدیقین, والصدیقین میں سے, والشہداء, اور شہداء میں سے, صالحین, اور نیک لوگوں میں سے. یہ ان سب لوگوں جن کے اوپر انعام ہوا, ان میں سے کسی کے ساتھ ہوگا, اور ایک وقت میں بھی سب کے ساتھ ہو سکتا ہے. وحسن اولئک رفیقا, اور کیا ہی اچھے رفیق ہیں, اور کیا ہی اچھے ہمراہی ہیں یہ لوگ. ذلک الفضل من اللہ, ذلک الفضل من اللہ, یہ اللہ کے فضل میں سے ہے. وکفا باللہ علیما, اور اللہ تعالی علم کے اعتبار سے کافی ہے. یہ آیت کریمہ جس تناظر میں نازل ہوئی, سمجھ لیں صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس قدر شدید محبت تھی جس کا ہم آپ آج کے دور میں صرف اندازہ لگا سکتے ہیں, جس کا صحیح ادراک نہیں ہو سکتا کہ محبت کیسی محبت تھی, ہو کیسا عشق تھا صحابہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. محبت نہیں کہہ سکتے بلکہ عشق کہہ سکتے ہیں, کیونکہ عشق تقسیم نہیں ہوتا, محبت تقسیم ہو جاتی ہے. صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ نہیں لیتے تھے, ان کو چین نہیں آتا تھا. بہت سی روایات ہیں, بخاری میں روایت, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اچانک نظر سے غائب ہو گئے, سارے صحابہ بھاگ رہے, دوڑ رہے, پاگلوں کی طرح ڈھونڈ رہے, کہاں ہے, پوچھ رہے ہیں کہاں ہے, کسی کو کچھ نہیں معلوم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ایک باغ میں چلے گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معجزہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے خاص قسم کی خوشبو آتی تھی, چاہے خوشبو لگائیں چاہے خوشبو نہ لگائیں, اس خوشبو کے آسرے پر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بھاگتے. ایک باغ تھا اور باغ کے نیچے چھوٹی سی جگہ تھی پانی گزارنے کے لیے, یہ دبلے پتلے تھے تو وہاں سے گزر کے اندر چلے گئے, تو دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کنویں کے منڈیر پر بیٹھے ہوئے. طویل حدیث ہے پھر کیا ہوا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نعلین مبارک دیے, فرمایا کہ جو میری محبت میں بھاگ رہے ہیں ان کو جا کے یہ دو, اور ان دکھا دو کہ یہ میں نے دیے, اور میری طرف سے خوشخبری بھی سنا دو, انہیں جنت کی بشارت وغیرہ وغیرہ. آگے بھی طویل حدیث ہے. تو یہ محبت کا انداز تھا کہ دیکھے بغیر چین نہیں آتا تھا. تو ایک صحابی آئے, انصاری صحابی, وہ آئے اور کہنے لگے یا رسول اللہ, یہاں تو دیکھ کے آپ کو سکون ہو جاتا ہے, قیامت کے دن تو آپ تو انبیاء کے حلقے میں ہوں گے, اور آپ انبیاء کے سردار ہیں, تو انبیاء کا جو مقام ہے ظاہر بات ہے انبیاء معصوم ہوتے ہیں اور دوسرے عام لوگ معصوم نہیں ہوتے, تو ہم تو وہ مقام حاصل نہیں کر سکتے جو انبیاء کو ملا ہوا ہے, تو ہم آپ کو وہاں پر کیسے دیکھیں گے. تو آپ خاموش ہو گئے, اور خاموش ہو گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہی کا انتظار فرمانے لگے. تو اس کے بعد یہ آیت نازل ہوئی اور من یطع اللہ ورسولہ. پھر ایک اور موقع پر حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نے آپ سے پوچھا
یا رسول اللہ آپ کا مقام تو بہت ہی اونچا ہوگا قیامت کے دن، تو ہم آپ کو کہاں پائیں گے اور کہاں مل سکتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا المرء مع من احب، آدمی جس سے محبت کرتا ہے، آدمی جس سے تعلق رکھتا ہے وہ اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ تو مجھ سے محبت کرتے ہو تو میرے ساتھ ہی اٹھائے جاؤ گے، میرے ساتھ ہی رہو گے، کہیں اور جانا بھی چاہو گے تو نہیں جا سکو گے۔ نہیں، اس وقت تو انسان کی چاہت نہیں ہوگی، یہ سمجھانے کے لیے بتایا جاتا ہے کہ کہیں اور جا ہی نہیں سکیں گے۔ وہ جس کی محبت جتنی راسخ ہوگی، جتنی مضبوط اور مستحکم ہوگی، وہ اتنا ہی قریب میں ہوگا۔ قیامت کے دن 120 صفحے امتوں کی ہوں گی اور 90 صفحے امت محمدیہ کی ہوں گی صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو ہم کون سی صف میں ہوں گے؟ وہ پہلی صف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے، اور آپ کا قرب ہر ایک اس قدر ہوگا جس قدر انسان کو ان سے محبت ہوگی۔ دیکھیں، محبت ایک ایسی چیز کا نام ہے جو ایک دم سے کبھی ہو جاتی ہے اور کبھی بڑھانی پڑتی ہے۔ غائب کی محبت ایک دم سے نہیں ہوتی، بلکہ غائب کی محبت میں مزاج ہے کہ وہ آہستہ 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 اس میں اضافہ ہوتا ہے۔ دل میں محبت تو ہر ایک کی ہے، ہر ایک کے دل میں محبت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ اللہم زد فزد، اللہ مزید کرے، اللہ اور زیادہ بڑھائے محبت ہو۔ لیکن اس میں اضافہ جب ہوتا ہے، جب آدمی اس پہ غور کرتا ہے، اس پہ عمل کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کے لیے قربانی دیتا ہے، تو پھر یہ محبت میں اضافہ، اور ایسا اضافہ ہوتا ہے کہ آدمی خود حیران رہ جاتا ہے۔ برحال یہ تو یہ ہے محبت، اور محبت کا ایک درجہ اطاعت کا ہے۔ وہ اطاعت کا یہاں پر ذکر ہوا ہے، یہاں پر مفہوم سمجھ لیا جائے۔ باقی معیت، معیت یعنی کہ ساتھ ہونا، معیت انبیاء کا، صدیقین کا، شہداء کا، صالحین کا، یہ کیسے ہے؟ اور صدیقین کیا ہوتے ہیں، شہداء کیا ہوتے ہیں، صالحین کیا ہوتے ہیں، یہ بھی انشاءاللہ میں کل عرض کروں گا، آج اجمالا اس آیت کو عرض کروں۔ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، جو تمام معاملات میں یا جملہ معاملات میں یا کچھ معاملات میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے، تمام معاملات میں تو وہ ضابطہ ہے، اور دیگر چیزوں میں اللہ کے رحمت کا آسرا ہے۔ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، یہ ان کے ساتھ ہوگا جن کے اوپر اللہ نے انعام فرمایا، جن کے اوپر اللہ تعالیٰ نے انعام فرمایا۔ اور وہ کون ہے؟ من النبیین، انبیاء کے اوپر اللہ نے انعام فرمایا۔ انبیاء اللہ کے خاص بندے ہوتے ہیں، آپ سب جانتے ہیں، کوئی تشریح کی ضرورت نہیں۔ وہ صدیقین، صدیقین سے یہاں پر مفسرین نے صحابہ کرام مراد لیے ہیں۔ وہ شہداء، شہداء سے وہ لوگ جو میدان جنگ میں اول مرحلے کے اندر ہی شہید ہو جائے، یا کسی نے کسی کو ظلمن شہید کیا تو اسی مرحلے میں شہید ہو جائے، کسی دوسری جگہ جا کر اس کا انتقال، جیسے اسپتال میں جا کر انتقال ہونا، تو یہ اول مرحلے کا شہید ہے کہ پہلے اسی موقع پر انتقال ہو جائے، پھر دوسرے موقع کا، پھر تیسرے۔ کسی کو پیٹ کی بیماری، کسی کو آج کے زمانے میں کینسر ہے، اور کسی کو تاؤن کی بیماری ہے، تو کسی کا اچانک ایکسیڈنٹ ہوا، انتقال ہو گیا، تو ایسا آدمی بھی شہداء میں شامل ہے۔ لیکن اصلی شہید یہاں پر ایک یہی ہے، یہ میں اجمالاً درس کر رہا ہوں، کل اس کی ساری وضاحت ہوگی۔ صدیقین سے اول مرحلے کے صحابہ مراد ہیں، کہ بہت سی جگہوں پر آیا کہ صدیقین سے وہ صحابہ مراد ہیں جنہوں نے ابتدا میں بغیر پسوں پیش کے اسلام قبول کیا، جیسے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جیسے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جیسے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر نے بعد میں اسلام قبول کیا تھا بغیر مخالفت کے۔ تو بل یہ، لیکن صرف یہاں تک محدود نہیں ہے، صدیق کی تعریف عام بھی ہے، ہر انسان بھی اس میں داخل ہو سکتا ہے۔ شہداء سے اول مرحلے میں یہ مراد ہے، صالحین میں تمام کے تمام نیک لوگ آ سکتے ہیں۔ وحسن اولئک رفیقا، میں انشاءاللہ کل اس کے حوالے سے تفصیلات عرض کروں گا، یہ بہت ہی اچھے رفیق ہیں۔ ذالک الفضل من اللہ، یہ اللہ کے فضل میں سے ہے۔ وکفا باللہ علیما، علم کے نواز سے اللہ کافی ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ۔